अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल मुरसलाति उर्फ़ा फल आसिफ़ाति अस्फ़ा वन्नाशिराति नशरा फलफारिकाति फरका फलमुल्कियाति ज़िक्रा उज़रन औ नुज़रा इन्नमा तुअदून लवाक़िअ। आज अल्हम्दुलिल्लाह 29वें पारे की आखिरी सूरा अल मुरसलात आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सूरा अल मुरसलात मक्की सूरा है और मज़मून के एतबार से ये समझ आती है कि शायद इब्तदाई ज़माना नबूवत में ये सूरा मुबारक नाजिल हुई होगी, क्योंकि इसमें क़यामत और आखरत को साबित किया गया है और यौम आखरत को मानने और इनकार करने की सूरत में जो कह लीजिए हक़ाइक़ सामने आने हैं उस पर गुफ्तगू की गई है। और इसी तरह इब्तिदा में चूँकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत का मामला शुरू किया तो आपका बेस जो थी वो एक तो तौहीद और एक आखिरत, यानी एक अल्लाह की इबादत और कल क़यामत के दिन हाजिर होकर अपने अमाल की जवाबदेही, इस पर ज़्यादा फोकस था। अब अहले मक्का या मुशरिकीन मक्का वो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमेशा ये मुतालबा करते थे कि जिस बात से आप हमें डराते हैं वो फिर वाक़ई क्यों नहीं हो जाती, आती क्यों नहीं है, वो क़यामत आ जाए। तो शुरू में तो अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने ये जो मैंने आयात पढ़ी हैं इनके अंदर कसमें उठाई हैं और कसमें उठा के फिर कहा है कि ये जिस चीज़ का तुमसे वादा किया जा रहा है ये यकीनी तौर पर आने वाली है और वाक़ई होकर रहेगी, क़यामत ज़रूर आएगी। और हकीकत में ये जो कस्में अल्लाह ताला ने उठाई हैं, ये इन कस्मों में अल्लाह जल्ला जलालहू ने एक निज़ाम जो इस दुनिया में मुरत्तब और मुनज़्ज़म फरमाया है और ख़ास तौर पर हवाओं का जो निज़ाम है उसको बतौर कसम ज़िक्र किया है। और बाज़ मुफस्सिरीन ने तो ये कहा है कि ये इंतज़ाम हवा जो है ये इस हकीकत पर गवाह है कि कुरान मजीद जिस क़यामत की खबर दे रहा है वो आनी है और यकीनन आकर रहनी है। और इसके बेशुमार जहाँ पर दूसरे दलाइल हैं उनमें से ये भी एक उसकी दलील है। तो शुरू में तो अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने उनका जो मुतालबा है उसको जिक्र किए बगैर उस बात का जवाब दे दिया है कि जो जगह जगह पे तुम ये कहते हो कि क़यामत आ क्यों नहीं जाती, कोई ये खेल तमाशा थोड़े हैं कि जब कोई मुतालबा करे उसके सामने इसको खोल कर जो है वो रख दिया जाए। ये तो तमाम बनी नौ इंसान और उसके तमाम अफराद और दुनिया जहान में जितने लोग आएंगे उनके मुकदमे और फैसले का दिन है, लिहाजा अल्लाह ताला ने उसका एक मुकर्रर वक़्त रखा है और उस मुकर्रर वक़्त पर ही वो क़यामत आएगी। ये नहीं है जब कोई तलब करे तो उसी वक़्त क़यामत जो है वो सामने खड़ी कर दी जाए, ऐसा नहीं है। और फिर आगे चलकर अल्लाह जल्ला जलालहू ने वाज़े कर दिया है कि यह क़यामत यकीनी तौर पर जो है वो आनी है और इंसान की अपनी ज़िंदगी, इंसान की पैदाइश से लेकर उसके जो मराहिल हैं ये इस बात पे शाहिद हैं कि इसको दोबारा जो है वो उठाना कोई बईद और मुश्किल काम नहीं है और रब के सामने इसको हाज़िर किया जाएगा। और फिर आखिर में अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने वो लोग जो इसके मानने वाले होंगे यानी क़यामत को और अल्लाह जल्ला जलालहू की ज़ात को मानने वाले, उन पर जो इनाम होंगे उनके इस अमल की वजह से उनका तज़किरा है। और आखिर में बात इस बात पर ख़त्म की गई है कि आज ये जो बातें तुम्हारे सामने बयान कर दी गई हैं, अब इस कुरान हिदायत के आ जाने के बाद भी अगर कोई नहीं मानता है तो फिर कौन सी ऐसी चीज़ होगी जिससे इनको हिदायत दिखलाई जाएगी। तो ये पूरी सूरह मुबारका का खुलासा है।
تو ابتدا میں اللہ ذو الجلال والاکرام نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والمرسلات عرفا، اور ان ہواؤں کی قسم، المرسلات ان ہواؤں کی قسم جو بھیجی جاتی ہیں، مرسلات بھیجی جاتی ہیں، عرفن پے در پے، متواتر چلنے والی ہواؤں کی قسم، فالعاصفات عصفا، اور پھر ان ہواؤں کی قسم جو تیز چلتی ہیں، آندھی نما ہواؤں کی قسم، عاصفہ آندھی کو کہتے ہیں، بہت تیز چلنے والی، طوفانی تندو تیز چلنے والی جو ہے وہ ہواؤں کی قسم، والناشراتی نشرا، والناشراتی، اور ان ہواؤں کی قسم جو پھیلاتی ہیں، نشر کرتی ہیں، پھیلاتی ہیں، نشرن خوب پھیلانا، فالفارقات فرقا، اور ان ہواؤں کی قسم جو پھاڑ کر جدا کر دیتی ہیں، فالفارقات فرق کر دیتی ہیں، واضح کر دیتی ہیں بالکل بادلوں کو، فالملقیات ذکرا، پھر ان ہواؤں کی قسم جو ڈالتی ہیں نصیحت کو، عذراً او نذرا، یا تو عذر کے اعتبار سے یا پھر ڈرانے کے اعتبار سے۔ یہاں پر یہ ساری طرح کی ہواؤں کی قسمیں اٹھا کر آخر میں اللہ نے کہا انما توعدون لواقع، بے شک جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ واقع ہو کر رہے گی، یقینی طور پر وہ واقع ہوگی۔ اب مفسرین نے یہ جو پہلی 3 آیات مبارکہ ہیں ان کے بارے میں تو اتفاق ہے کہ ان سے مراد ہوائیں ہی ہیں، مرسلات، عاصفات، ناشرات، یہ 3 مختلف انداز ہیں ہواؤں کے جو چلتی ہیں، اور فارقات اور ملقیات جو ہیں بعض لوگوں نے ان سے مراد بھی ہوائیں لی ہیں جیسے میں نے ترجمہ کیا، اور بعض مفسرین نے کہا ہے کہ اس سے مراد جو ہے وہ اللہ کے فرشتے ہیں، فالفارقات فرقہ، ان فرشتوں کی قسم جو ایسے احکام لے کر اترتے ہیں جو حق اور باطل میں فرق کر دیتے ہیں، فالملقیات ذکرا، اور ان فرشتوں کی قسم جو ذکر اللہ تعالیٰ کی نصیحتیں ڈالتے ہیں، اب اس میں یا تو عذر ہے یا پھر نذر ہے، تو یہ 2 ترجمے عموماً مفسرین نے کیے ہیں۔ تو بہرحال دونوں صورتوں میں ہی اصل مقصود ان 5 قسموں کا یہ ہے کہ اللہ ذو الجلال والاکرام، اور یہ بات ہم پہلے کئی دفعہ کر رہے ہیں، اللہ جس چیز کی چاہے قسم اٹھائے، اور قسمیں اٹھانے کے بعد جس چیز کو ذکر کیا جاتا ہے یا جواب قسم جو ہوتا ہے، تو اس کی حقانیت کے اوپر یہ چیزیں بطور دلیل بھی ہوتی ہیں اور بطور گواہ بھی، تو دونوں چیزیں یہاں پر واقع ہیں، اور اللہ جل جلالہ نے بالکل واضح کر دیا کہ یہ جو نظام ہوا ہے تو یہ آپ دیکھتے نہیں کہ کیسے جو ہے وہ بالکل خالی ہوتا ہے، اور کیسے یہ جب چلتی ہیں تو پھر بادلوں کو جمع کرتی ہیں، اور پھر ان کو جو ہے وہی ہوائیں ہوتی ہیں جو ان کو پھاڑ کے الگ کر دیتی ہیں، اب وہی ہوائیں اتنی تیزی کے ساتھ چلتی ہیں کہ بسا اوقات جو ہے وہ دل دہل جاتے ہیں، اور انسان اس طوفان اور باد و باران سے اتنا خوف زدہ ہو جاتا ہے کہ اللہ کی طرف لپکتا ہے، اور بسا اوقات جو ہے وہ اپنے عذر اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے، وہ ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں لیکن اب وہ خشک سالی اور اس طرح کے معاملات ہو رہے ہوتے ہیں اور بہت زیادہ بارش کی کوئی امید نہیں نظر آتی، تو پھر یہ ڈر کر یا پھر اپنے عذر جو ہے وہ اللہ کے سامنے رکھتا ہے۔ تو یہ سارے واقعات کو اللہ تعالیٰ نے سمو دیا اور کہا کہ وہ جیسے یہ بہت بڑا نظام جو ہے وہ زمین و آسمان کے درمیان بپا کر دیتا ہے، تو ایسے ہی انسانوں کو بھی اٹھانا اور دوبارہ سے کھڑے کر دینا، جب سے پہلے ان کی کوئی اصل ہی نہیں تھی، جب ان کو پیدا کر دیا ہے تو ایسے ہی جیسے بادلوں کو جو ہے وہ بالکل ان کی کوئی اصل بھی نظر نہیں آ رہی ہوتی لیکن ہوائیں جمع کر لیتی ہیں، تو تمہیں بھی اکٹھا کر کے جمع کرنا اور ایک جگہ پر لے آنا کوئی بعید نہیں ہے۔ تو یہ انما توعدون لواقع، یقیناً جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ واقع ہو کر رہے گی۔ فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ، اب یہاں سے وہ جب قیامت بپا ہوگی تو اس کے وقت کیسے حالات ہوں گے ان کا تذکرہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ، وہ وقت یاد کرو جب ستارے جو ہیں وہ بے نور کر دیے جائیں گے۔ طُمِسَ، طمس کا مطلب ہوتا ہے اصولی طور پر مٹا دیا جانا یا کسی چیز کا جو ظاہری حلیہ ہے اس کو بھدا کر دینا، تو 2 ترجمے کیے ہیں مفسرین۔ فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ، اس وقت کو یاد کرو جب ستارے بے نور کر دیے جائیں گے، یا ستارے جو ہے وہ مٹا دیے جائیں گے، یعنی ان کی جو جگہ ہے یا ان کا جو مدار ہے اس کو ایسے لپیٹ دیا جائے گا کہ یہ ستارے اصل سے رہیں گے ہی نہیں،
फैज़न नुजूम तुमिसत, जब सितारे जो है वो मिटा दिए जाएंगे। और दूसरा माना किया है तुमिसा का, बेनूर कर दिए जाएंगे, यानी उनके अंदर वो पहले वाली जो हकीकत है या असलियत है वो खत्म कर दी जाएगी। वइज़स्समाउ फुरिजत, और ये क़यामत कब बपा होगी, जब आसमान फाड़ दिए जाएंगे। फुरिजत, आसमान खोल दिए जाएंगे या आसमानों को फाड़ दिया जाएगा। वइज़ल जिबालु नुसिफत, और जब पहाड़ धुन दिए जाएंगे या पहाड़ जो है वो उड़ा दिए जाएंगे। और ये मुख्तलिफ जगह पर मुख्तलिफ अल्फाज के साथ अल्लाह ताला ने इस बात को जिक्र किया है कि ये बड़ी बड़ी मखलूक़ात, और बल्कि पिछली सूरह मुबारका में हमने सूरज और चांद के हवाले से पढ़ा कि कैसे अल्लाह ने फरमाया कि उनको जो है वो इकट्ठा करके घुमा के आग में जो है वो फेंका जाएगा। वइज़ल जिबालु नुसिफत, और पहाड़ जो हैं उनको धुन के जैसे धुनी हुई रुई उड़ती है वैसे अल्लाह उड़ा देंगे। वइज़ल जिबालु नुसिफत वइज़र रुसुल उक़्क़ितत, और जब रसूलों का वक़्त मुकर्रर कर दिया जाएगा, वक़्त मुकर्रर कर दिया जाएगा, यानी रसूल जो है वो हाजिर होंगे। लिअय्यि यौमिन उज्जिलत, लिअय्यि यौमिन उज्जिलत, किस दिन के लिए या इसी दिन के लिए, उज्जिलत ये उमूर मुअख्खर किए गए थे। उस वक़्त गोया के रसूलों को हाजिर करके सारे लोगों को ये बता दिया जाएगा कि ये जो तुम कहते थे ना क़यामत आ क्यों नहीं जाती, आ क्यों नहीं जाती, लो अब आ गई है, ये रसूल भी हाजिर हैं, और ये सारा निज़ाम शमसी और निज़ाम ज़मीन जो है वो तहस नहस हो चुका है। तो अब जो है वो ये मामला शुरू हो गया है। अब अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम फरमाते हैं कि इस दिन को हकीकत में कुछ उमूर जो अल्लाह जल्ला जलालहू ने मुकर्रर फरमाए थे, तो उनके लिए इसको मुअख्खर किया गया था। और साथ ही अल्लाह फरमाते हैं लियौमिल फ़स्ल, और वो आज फैसले का दिन है। वमा अदराका मा यौमुल फ़स्ल, आप क्या जाने के फैसले का दिन क्या होता है, यानी अभी तुम्हारी नजरों से तो गुजरा नहीं, आप उसका सही अंदाजा नहीं कर सकते कि उसके वक़्त क्या जो है वो सूरत हाल होगी। वमा अदराका, और आपको क्या मालूम कि वो यौमुल फ़स्ल क्या है। मा यौमुल फ़स्ल वैलुन यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, वो दिन इंतहाई हलाकत खेज होगा मुकज़्ज़िबीन, झुटलाने वालों के लिए। वैल अरबी जुबान में हलाकत के लिए इस्तेमाल होता है, और बाज़ मुफस्सिरीन ने और मुहद्दिसीन ने कहा है कि इस वैल से मुराद जो है वो जहन्नम की एक वादी है, और वैल जहन्नम का अपना नाम भी है और जहन्नम की एक वादी को भी वैल कहते हैं। तो वैलुन यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, तो ये दिन इंतहाई वैल का होगा, हलाकत का होगा उन लोगों के लिए जो अल्लाह की आयात को या अल्लाह जल्ला जलालहू के इस वादे को जुटलाते हैं या आखिरत की तकज़ीब करने वाले हैं, तो उनके लिए ये बहुत ज्यादा हलाकत का बायस होगा। अलम नुहलिकिल अव्वलीन, उस वक़्त जब सब लोगों को जमा कर लिया जाएगा तो अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम कहेंगे अलम नुहलिकिल अव्वलीन, क्या हमने पहलों को हलाक नहीं किया। सुम्मा नुत्बिउहुमुल आखिरीन, फिर उसके बाद दूसरों को जो बाद में आए तो उनको भी उनके पीछे उसी तरह चलाया। कज़ालिका नफ़अलु बिल मुजरिमीन, हम ऐसे ही मुजरिमों के साथ करते हैं। यानी जब कौमें या अफराद अल्लाह ताला के खिलाफ या अल्लाह जल्ला जलालहू की तालीमात के खिलाफ जब चलते हैं तो फिर अल्लाह जुल जलाल वल इकराम का निज़ाम भी एक ही तरह का है। ये नहीं है कि बादों को छोड़ दे और बादों को पकड़ ले, बल्कि अल्लाह जुल जलाल वल इकराम जैसे पहलों ने जिन्होंने भी अल्लाह ताला की या अल्लाह ताला की इस वादे यौम आखरत की तकदीब की तो उनको अल्लाह ने पकड़ा है, तो अगर तुम हो तो तुम्हें भी उसी सूरत में जो है वो पकड़ा जाएगा। और साथ ही अल्लाह जल्ला जलालहू फरमाते हैं कज़ालिका नफ़अलु बिल मुजरिमीन, जो भी इस जुर्म का इर्तिकाब करता है उसके साथ मामला ऐसे ही होता है, छोड़ा नहीं जाएगा किसी को, हर किसी की पकड़ जरूर होगी। वैलुन यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, अब ये अल्फाज इस सूरह मुबारका में बार बार दोहराए गए हैं क्योंकि असल जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बात रखी जा रही थी वो यही थी कि मानते नहीं हैं, तो अगर चाहते हो कि माने तो लाओ हमें दिखाओ। तो अब तो नहीं आई और उसकी वजह बयान कर दी गई है कि ये कोई एक दो चार लोगों का मसला नहीं है, ये क़यामत तक के आने वाले सब इंसानों के हिसाब का मामला है। लिहाजा उसको एक मुमकिन वक्त तक मौखर तो किया गया है लेकिन आएगी जरूर। लेकिन ये याद रखना कि जो भी उसको जुटलाने वाले हैं उनके लिए वो दिन बहुत ही कठिन और हलाकत का बायस होगा। वैलुन लिल मुकज़्ज़िबीन, वैलुन यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, वो दिन झुटलाने वालों के लिए इंतहाई परेशान कुन या हलाकत का बायस होगा। फिर यहाँ से जो है वो इंसान की इब्तिदा या पैदाइश का जो है वो तज़किरा अल्लाह ने किया है और फरमाया
अलम नखलुकुम मिन माइन महीन, अलम नखलुकुम मिन माइन महीन, क्या हमने तुमको पैदा नहीं किया? अलम नखलुकुम, क्या हमने नहीं बनाया तुम्हें, तख्लीक नहीं की तुम्हारी, मिन माइन महीन, एक ऐसे पानी से जो इंतहाई हकीर है, इंतहाई हकीर पानी से क्या हमने तुमको पैदा नहीं किया? फजअलनाहु फी करार मकीन, फिर हमने रखा उसको एक महफूज ठिकाने में, करारिन मकीन, एक ऐसी जगह पर, एक ऐसे महफूज या मजबूत ठिकाने में उसको एक वक्त मुकर्रर तक जो है वो रखा। इला कदर मालूम, और उसका अंदाजा भी हमें मालूम था कि ये कौन सा जो है वो कब तक रहम मादर में रहेगा। और हर इंसान के लम्हात रहम मादर के मुख्तलिफ होते हैं, और सिवाय अल्लाह के लम्हात का कोई नहीं जानता कि कब जो है वो होगा। दिनों का या महीनों का या कुछ ना कुछ अंदाज़ा अगरचे जदीद जो मालूमात हैं उनके हिसाब से लगाया जाता है, लेकिन बिलज़ब्त लम्हात का फैसला सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। तो अल्लाह कहते हैं इला कदर इन मालूम, उस वक़्त तक रखा जिसको सिर्फ हम ही जानते हैं। फ़क़दरना फ़निअमल क़ादिरून, हमने एक अंदाज़ा लगाया और हम बेहतरीन अंदाज़ा लगाने वाले हैं। फ़निअमल क़ादिरून, तो सही कुदरत हमारी ही है कि किसी को जो है वो 6 महीने में पैदा कर दिया, किसी को 7 में, किसी को 9 में। तो मुख्तलिफ अंदाज अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने हर नुतफे को कितनी देर रहम में रहना है उसको एक मुकर्रर मुद्दत तक जो अल्लाह को मालूम है उसके मुताबिक रखा, और उसी के फैसले या उसी का जो तकदीर का मामला है वो दुरुस्त है। वैलुन यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, अब ये जो इब्तिदाई तख्लीक है इंसान की, इसको भी वो पहली जो कस्में हैं बाद मुफस्सिरीन ने उससे जिक्र किया है कि जैसे उससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह साहिब अकल आदमी समझ सकता है कि बिल्कुल एक चीज का नामो निशान नहीं है, एक हवा चलती है और कैसे जो है वो जमा कर लेती है बड़े बड़े बादलों को, और फिर उसी तरह की फिर हवा चलती है और वो उनको फाड़ के अलग अलग कर देती है और फिर कोई नामो निशान नहीं रहता। तो ऐसे ही इंसान की पहले पैदाइश से कोई हकीकत नहीं थी, फिर पानी का एक नुत्फा और फिर उससे एक जीता जागता इंसान, और फिर आखिर में फिर इसने खत्म हो जाना है। तो फिर क्या दोबारा अल्लाह के लिए इस तरह करना नामुमकिन है? क्योंकि जैसे एक वक्त में हवाएं चलती हैं और मामला हो जाता है, बारिश हो गई और फिर उसके बाद फिर वो खत्म हो गया, और फिर जब जब अल्लाह का हुक्म हुआ फिर उसने जमा कर लिया। तो ऐसे ही है इंसान, अगर तू अब आया है तो अल्लाह जुल जलाल वल इकराम के लिए मुश्किल नहीं है कि वो दोबारा कर ले, और हकीकी कादिर भी वही है, फनिअमल कादिरून। लेकिन ये याद रखिए वैलुन लिल मुकज़्ज़िबीन, जुटलाने वालों के लिए वैल ही है, हलाकत ही है। और फिर अल्लाह फरमाते हैं अलम नजअलिल अर्दा किफाता, क्या हमने जमीन को समेटने वाली नहीं बनाया? अलम नजअलिल अर्द, क्या हमने नहीं बनाया जमीन को किफातन, समेटने वाली, जमा करने वाली, ऐसी चीज जो हर चीज के हर किसी के लिए काफी हो जाए, किफात काफी हो जाए। तो हमने जमीन को समेटने वाली या काफी नहीं बना दिया, यानी जो भी है वो इसी जमीन के ऊपर है। अहयाअन व अमवाता, वो जिंदा है या मुर्दा? अब जिंदों के लिए भी यही जमीन है, मुर्दों के लिए भी, हर किसी को, जिंदे ऊपर चल रहे हैं और मुर्दे जो है वो जमीन के अंदर। तो अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने हर किसी के लिए क्या इसी जमीन को ही काफी नहीं कर दिया? तो अब अल्लाह जल्ला जलालहू फरमाते हैं वजअलना फीहा रवासिय शामिखात, और हमने इसी जमीन के अंदर जो है वो बना दिए, वजअलना फीहा, और बनाए हमने उसमें यानी जमीन में, रवासिय शामिखात, बुलंदो बाला पहाड़, वास्कैना को माअन फुराता, और उसी जमीन से हमने पिला दिया आपको मीठा पानी, वास्कैनाकुम, और हमने पिलाया तुमको माअन, ऐसा पानी, फुरातन, जो प्यास बुझाने वाला है, जिसको हम मीठा पानी कहते हैं। तो पानी प्यास बुझाने वाला मीठा पानी उसी में से हमने आपको अता कर दिया। तो अब ये जमीन अल्लाह जुल जलाल वल इकराम की जो हर तरह की खूबियां लिए हुए है, और जब से ये जितने भी हजारों करोड़ों साल से है, तो आने वाली मखलूकात के लिए उसी जमीन में से अल्लाह ने मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ चीज़ों को उगा के, और उसका सारा जो निज़ाम है उसको ऐसे अंदाज में रखा कि जिंदा और मुर्दा सब के लिए जो है वो नफ़ा बख्श और फ़ायदामंद है। लेकिन याद रखिए वैलुन लिल मुकज़्ज़िबीन, उस आखिरत का अगर तुम इनकार करते हो तो फिर वैल और हलाकत यकीनन ऐसे ही लोगों के लिए। अब यहाँ तक यानी क़यामत की जो ज़ाहिरी अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने बयान फरमाई, यानी जो सूरतें हैं, और या जिस अंदाज में जो है वो उसको बतौर दलील पेश किया।
اب اس دن میں جو معاملہ ہونا ہے اس کو بھی ذکر کیا اور فرمایا انطلقوا الی ما کنتم بہ تکذبون، چلو تم اس کی طرف جس کی تم تکذیب کرتے تھے۔ قیامت کے دن اللہ اکٹھے کریں گے، جمع فرمائیں گے، اور پھر انہیں اس جہنم کی طرف یا اس آخرت کے دن جس کی وہ تکذیب کرتے تھے اس کی ساری ہولناکیاں جو ہیں وہ ان کے سامنے آئیں گی، اور ان میں ان کا معاملہ کیسا ہوگا؟ پہلے تو یہ کہا جائے گا انطلقوا، چلو، الی ما کنتم بہ تکذبون، اس چیز کی طرف جس کی تم تکذیب کرتے تھے، یعنی وہ پھر اب اسی مٹی میں جس میں مردے جو ہے وہ چلے گئے، اب ان کو اٹھایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ جس کی تم تکذیب کرتے تھے اب وہ واقع ہو چکی، اب دیکھو اس کے نظارے۔ انطلقوا الی ظل ذی ثلاث شعب، چلو تم اس سائے کی طرف جو 3 شاخوں والا ہے، ذی ثلاث شعب، 3 جہتوں والا ہے، 3 جو ہے وہ شاخوں والا ہے، یہ 3 طرح کا ہے، تو اس کی طرف چلو۔ لا ظلیل ولا یغنی من اللہب، اب جو اس وقت انکار کرتے تھے آخرت کا، وہ اس سے انطلقوا الی ظل، اس سائے کی طرف چلو، یہ جمہور یا تقریباً تمام مفسرین کا اسی بات پر اتفاق ہے کہ اس سائے سے مراد اس دھوئیں کا سایہ ہے جو جہنم سے اٹھے گا، اور وہ جب اوپر بلند ہوگا تو پھر وہ 3 جہتوں میں پھیلے گا۔ تو اللہ ذوالجلال والاکرام پہلے تو ان کو کہیں گے چلو اس کی طرف، اور یہ سایہ سمجھ کے اس کی طرف چلیں گے بھی، اور ساتھ ہی یہ کہا جائے گا لا ظلیل ولا یغنی من اللہب، اب یہ وہ ایسا سایہ نہیں ہے جیسے دیوار کا یا کسی درخت کا یا کوئی گرمی سے بچانے والا ہو، نہیں، لا ظلیل، نہ تو یہ ٹھنڈک پہنچانے والا ہوگا، ولا یغنی من اللہب، اور نہ ہی جو ہے وہ آگ کے شعلوں سے کوئی کفایت کرنے والا ہوگا یا اس سے غنی کرنے والا ہوگا، ولا یغنی، اور نہیں کفایت کرے گا یا کافی ہوگا، من اللہب، ان آگ کے جو چنگاریاں ہیں یا جو آگ کے شعلے ہیں ان سے بھی کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ اور اس دن جہنم کا معاملہ کیسا ہوگا؟ انہا ترمی بشرر کالقصر، بے شک وہ جہنم جس سے یہ دھواں نکلے گا وہ پھینک رہی ہوگی، انہا ترمی، بے شک وہ رمی کر رہی ہوگی، پھینک رہی ہوگی، بشرر، ایسے شعلے یا ایسے چنگاریاں یا ایسے انگارے، کالقصر، جو بڑے بڑے محلات جتنے ہوں گے۔ جہنم جب اپنا الاؤ اس میں چلے گا تو بظاہر انسان جو دیکھ رہے ہوں گے تو ایسے جیسے بڑے بڑے محلات ہوتے ہیں یا بہت بڑی بڑی بلڈنگیں، تو ان جیسے بلند و بالا وہ اس کی آگ کے شرارے اور آگ کے چنگاریاں اور انگارے جو ہے وہ اگر رہے ہوں گے، کأنہ جمالۃ صفر، اللہ فرماتے ہیں گویا کہ وہ اونٹ ہیں زرد۔ یہاں مفسرین نے کہا ہے کہ ابتدا میں دور میں جب پہلے تو اس کا دھواں یہ دیکھیں گے اور اس کی طرف چلایا جائے گا، خاص طور پر جو اس کی تکذیب کرتے ہوں گے، اور پھر جب قریب پہنچیں گے تو اس کے اندر ایسا الاؤ ہوگا یا ایسے وہ ابھر رہی ہوگی کہ بلند و بالا بلڈنگوں کی طرح جو ہے وہ اونچے اونچے اس کے انگارے ابھریں گے، اور جب وہ پھر نیچے کو بیٹھیں گے تو پھر بھی ان کی حالت ایسے ہوگی جیسے دور سے انسان دیکھے تو اونٹ جو ہے وہ زرد رنگ کے جا رہے ہوں اور ان کی کثیر تعداد ہو، تو گویا کہ بہت بڑا گروہ اونٹوں کا، اس طرح گویا کہ عام نوعیت سے بڑی بڑھ کر جو ہے وہ اس کی گرمی بھی ہوگی اور اس کی حیات اور شکل بھی ہوگی۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو اس دن کی تکذیب کرتے ہیں۔ هَذَا يَوْمُ لَا يَنطِقُونَ، اب اللہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ دن آ گیا ہے جس دن هَذَا يَوْمُ لَا يَنطِقُونَ، یہ وہ دن ہے جس دن یہ بولنے کی بھی استطاعت نہیں رکھیں گے، وہ بول بھی نہیں سکیں گے، لا ينطقون، یعنی اس سے پہلے چونکہ جب یہ ان کو جہنم کے قریب لے جایا جائے گا، اور وہ پہلے تو اس کی تکذیب کرتے تھے، حتیٰ کہ جب محشر کا معاملہ ہوگا تو مختلف جگہوں پر قرآن مجید میں یہ تذکرہ آیا ہے کہ پھر وہاں پر بھی جا کر مجرم لوگ بہت سارے جو ہے بہانے پیش کریں گے، لیکن جب فیصلہ ہوگا اس وقت تک اتنے دلائل ان کے سامنے ان کے جرموں کے رکھ دیے جائیں گے کہ پھر اب زبان گونگ ہو جائے گی، جیسے عموماً کسی کے پاس کوئی دلیل نہ رہے اور بات کرنے والا جو ہے وہ اپنے دلائل کے ساتھ ان کی بولتی بند کر دے، تو اگرچہ ان کے پاس بولنے کی جو صلاحیت ہے وہ موجود ہے لیکن آپ بول نہیں سکتے کیونکہ اب کوئی جواب نہیں رہ گیا۔ تو اللہ ذوالجلال والاکرام ان کو ہر طرح کے جتنے بھی ان کے جرم ہوں گے وہ سامنے رکھیں گے اور اس پر دلائل رکھے جائیں گے، اور پھر بھی یہ بسا اوقات جیسا کہ وہ حدیث میں بھی آیا ہے کہ پھر بھی یہ جھوٹ بولنے سے جب بعد نہیں آئیں گے تو پھر اللہ زبان کو بند کر دیں گے، اور پھر ہاتھ پاؤں اور جلد جو ہے وہ بول کے کہیں گے کہ یہ جرم کیے،
اور جب ساری طرف سے معاملہ حتمی اور کنفرم ہو جائے گا کہ اب یہ اسی کے لائق ہیں تو پھر ان کو بھیج دیا جائے گا۔ اور ساتھ ہی یہ ہے ھذا یوم لا ینطقون، اس دن وہ دن ہوگا جس دن ان کے اندر ان کی بولتی بند ہو جائے گی، بولنے کے بھی قابل نہیں رہیں گے، یعنی اتنے ان کے اوپر دلائل کے ساتھ ان کے جرم ثابت کر دیے جائیں گے۔ ولا یؤذن لهم فیعتذرون، اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی کہ اب وہ اپنا کوئی عذر پیش کر سکیں۔ اب عذر کون سا؟ اب پہلے تو جھٹلاتے رہے اور بعد میں مختلف بہانے بھی تراشنے کی کوشش کی بچنے کے لیے، اور جب ہر طرح سے معاملہ فائنل ہو گیا تو اب کوئی عذر بھی باقی نہیں رہ جائے گا۔ ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت ہے جھٹلانے والوں کے لیے۔ ھذا یوم الفصل، اللہ فرماتے ہیں یہ فیصلے کا دن ہے۔ ھذا یوم الفصل، یہ فیصلے کا دن ہے۔ جمعناکم والاولین، ہم نے آپ کو بھی جمع کر دیا ہے اور جو آپ سے پہلے آئے تھے ان کو بھی، سب کو جمع کر لیا۔ فَإِنْ كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُونِ، اب تمہارے پاس کوئی چال ہے میرے خلاف چلنے کے لیے تو چل کے وہ بھی دیکھ لو۔ بالکل کھلی اجازت دی اللہ نے، اور فرمایا ہم نے اب جو پہلے تھے تم سے گزرے ہوئے وہ بھی آ گئے، تم بھی ہو، سارے سب کو جمع بھی کر دیا ہے۔ فَإِنْ كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ، اگر تمہارے پاس کوئی چال ہے، فَكِيدُونِي، تو میرے خلاف وہ قید، وہ چال بھی اپنی چل کے دیکھ لو۔ یعنی اللہ ذوالجلال والاکرام کی عدالت سے اگر کسی بھی قسم کا کوئی جرم تم سمجھتے ہو کہ اس میں ہماری کوئی چلاکی یا کچھ ہم استعمال کر سکتے ہیں تو وہ بھی کر کے دیکھ لو۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، اللہ فرماتے ہیں ہلاکت ہے، بربادی ہے جھٹلانے والوں کے لیے۔ یہاں تک تو جو آخرت کے نہ ماننے والے تھے ان کا تذکرہ ہوا اور ان کی ساری صورتحال واضح کی گئی۔ اب جو اللہ ذوالجلال والاکرام کی ذات، آپ کی توحید اور اسی طرح آخرت کو ماننے والے ہیں، ان کو تذکرہ اللہ نے فرمایا اور کہا ان المتقین فی ظلال وعیون، بے شک جو متقین ہوں گے، جو ڈرنے والے ہوں گے اللہ ذوالجلال والاکرام سے یا جہنم اور آخرت سے، فی ظلال، وہ سایوں میں ہوں گے، وعیون، اور چشموں میں۔ اب پہلے جو جہنمی ہیں ان کے لیے بھی سائے کا لفظ اللہ نے بولا ہے کہ انہیں کہا جائے گا انطلقوا الی ظل ذی ثلاث شعب، ظل وہاں پر بھی ہے لیکن وہ سایہ فائدہ مند نہیں ہے، وہ الٹا نقصان کا باعث ہے کہ اس سے دھوئیں کے جو ہے وہ بخارات یا جو اثرات ہیں اس سے انسان تنگی محسوس کرتا ہے۔ جبکہ ادھر جو متقین ہیں ان کے لیے سائے ہیں باغات کے، جنات کے، اور عیون، بہتے ہوئے چشمے ہیں، پھوٹتے ہوئے چشمے ہیں، وفواکہ، اور ان کے لیے پھل ہیں، مما یشتہون، ہر کسی کی خواہش کے مطابق، جس کو جیسی خواہش ہوگی ویسا اس کا پھل ملے گا۔ وفواکہ، اور پھل ہیں، مما، اس سے، یشتہون، جو وہ پسند کرتے ہیں۔ اور انہیں کہا جائے گا، اب انہیں کہا گیا تھا چلو جہنم کی طرف، اور انہیں کہا جا رہا ہے کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون، کھاؤ پیو، کلو واشربوا، کھاؤ اور پیو، ہنیئا، مزے سے، ہنیئا، بڑے خوش دلی سے، بڑے مزے سے، بما کنتم تعملون، بسبب یا بدلہ ہے اس چیز کا جو تم عمل کر کے آئے، تو یہ تمہارے اعمال کا بدلہ اب اللہ نے دے دیا ہے، اب کھاؤ پیو اور عیش کرو اور اس جنتوں میں رہو۔ یہاں سے استدلال کیا ہے بعض مفسرین نے، بلکہ اکثر و بیشتر مفسرین کا یہ خیال ہے جنت اصل میں اللہ ذوالجلال والاکرام نے دنیاوی اعمال کا بدلہ کے طور پر جو ہے وہ رکھی ہے۔ اللہ ذوالجلال والاکرام کی رحمت بہت وسیع ہے لیکن اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ دنیا میں جو جس طرح کا معاملہ کسی نے کیا ہوگا اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کیا جائے گا، لہذا دنیا میں رہتے ہوئے انسان کو اپنے اعمال کی اصلاح پر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ اعلان یہی ہوگا کھاؤ پیو بما کنتم تعملون، جو تم عمل کر کے آئے ہو تو اس کا بدلہ اب لے لو۔ اور بھی مقامات پر اللہ ذوالجلال والاکرام نے اعمال صالحہ کو ایمان کے ساتھ آخرت میں کامیابی کی ضمانت کے طور پر ذکر کیا ہے، تو اعمال صالحہ کا خیال رکھنا اور اسی طرح برے اعمال سے دور رہنا، یہ قرآن مجید کی بنیادی جو تعلیمات ہیں ان میں سے ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون انا کذالک نجزی المحسنین، بے شک ہم نیکوکاروں کو ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں۔ وہاں پیچھے اللہ ذوالجلال والاکرام نے سارے کو، پہلوں کو اور آخروں کو، جن کو ہلاک کیا تھا ان کو بھی کہا تھا کذالک نفعل بالمجرمین، مجرموں کے ساتھ ہم ایسے ہی کرتے ہیں۔ اور یہاں جو نیکوکار ہیں ان کو بھی اللہ نے کہا کہ اللہ ذوالجلال انا کذالک نجزی المحسنین،
ہم احسان کرنے والوں کو، نیکوکاروں کو، اللہ سے ڈرنے والوں کو ایسے ہی بدلا دیتے ہیں۔ تو جو دنیا میں اللہ کی مانے گا، کل قیامت کے دن اللہ اس کے لیے یہ ساری سہولتیں رکھے گا کہ وہ جو چاہے گا کرے گا۔ پھر فرمایا ویل یومئذ للمکذبین، یہ دن جھٹلانے والوں کے لیے ویل ہوگا۔ کلوا وتمتعوا، انہیں کہا جائے گا یہ دنیا کی بارے میں، کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون۔ اب جو لوگ اس دنیا میں ویل للمکذبین، جو جھٹلانے والے ہیں ان کے لیے ویل ہے، انہیں دنیا میں کہا جائے گا کلوا وتمتعوا، کھاؤ اور جو ہے وہ عیش و عشرت کرو، قلیلا لیکن اس کا وقت تھوڑا ہے، انکم مجرمون تو مجرم ہو۔ ویل یومئذ للمکذبین، اور ایسے مجرموں کے لیے، اسی تکذیب کرنے والوں کے لیے ویل اور ہلاکت ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، یہ وہ لوگ تھے جب انہیں کہا جاتا تھا کہ تم ارکعوا، رب کے سامنے جھک جاؤ۔ اذا قیل لہم، جب کہا جاتا انہیں ارکعوا، رکوع کرو یعنی جھک جاؤ رب کے سامنے، لا یرکعون، تو وہ رب کے سامنے جھکتے نہیں تھے۔ ویل یومئذ للمکذبین، تو ایسے جھٹلانے والوں کے لیے پھر ویل کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے؟ ان کے لیے ویل اور ہلاکت ہی ہے۔ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، پس اس بات کے آ جانے کے بعد پھر وہ کس پر ایمان لائیں گے؟ یعنی قرآن مجید کی واضح تعلیمات آ جانے کے بعد، یا اس طرح اللہ ذوالجلال والاکرام کی طرف سے واضح طور پر دلائل کے ساتھ ثابت کر دینے کے بعد بھی کہ آخرت واقع ہونی ہے اور بے شمار اس کے اوپر چیزیں دلالت کر رہی ہیں، آج بھی تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، اب یہ ساری بات سمجھ لینے کے بعد بھی اگر ایمان نہیں لاتے تو پھر کون سی اور ہدایت اترے گی جس پر یہ ایمان لائیں گے؟ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، تو پھر کس بات پر اس کے بعد وہ ایمان لائیں گے؟ یہاں پر قرآن مجید کو بھی لفظ حدیث سے جو ہے بیان کیا گیا، فَبِأَيِّ حَدِيثٍ، پس کس حدیث پر، بعدہ اس کے بعد، یؤمنون وہ ایمان لائیں گے۔ یہاں سے مفسرین نے استدلال کیا ہے کہ حدیث جو ہے وہ اصلاً تو بات ہے، قرآن مجید چونکہ اللہ کی بات ہے تو اس کو بھی حدیث اللہ کہنے میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بھی جو ہے وہ حدیث ہے، لہذا قرآن اور حدیث بظاہر اللہ ہی کی طرف سے بھیجی ہوئی چیز ہیں، اور اگر کوئی بندہ اس کے بعد سمجھتا ہے کہ وہ کہیں سے رائے ہدایت پا لے گا تو یہ اس کی خام خیالی ہے، کیونکہ اللہ جل جلالہ نے واضح طور پر بیان کر دیا ہے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ۔ اب ایمان اگر لانا ہے تو اسی قرآن اور سنت کے اوپر جو ہے وہ فائدہ مند ہے، اور اس کے بعد کوئی جو ہے وہ خیر یا کسی طرح کی کوئی ہدایت جو ہے وہ نہیں ہے۔ اللہ ذو الجلال والاکرام نے دو ٹوک الفاظ میں دلائل کے ساتھ آخرت کو واضح بھی کر دیا، اور جو جھٹلانے والے ہیں ان کا انجام بھی ذکر کر دیا، اور جو اللہ سے ڈر کر زندگی گزارنے والے ہیں ان کی جو نعمتیں ہیں ان کا بھی تذکرہ کر دیا، اور آخر میں کہہ دیا کہ اصل ہدایت اور اصل اللہ ذوالجلال والاکرام سے اپنے آپ کو بچاؤ یا ایمان جو ہے وہ اسی قرآن پہ لانے کے ساتھ ہی ہے، ورنہ بربادی ہے، ہلاکت ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ذوالجلال والاکرام آخرت پر ایمان لانے والا بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ایمان کو پختہ اور یقینی بنا دے، اور اسی ایمان پر اللہ تعالیٰ اس دنیا میں باقی رکھے، اور کل قیامت کے دن بھی ایمان کے ساتھ ہی جو ہے وہ سرفراز کر کے اس دنیا کے معاملات کو آسان فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔